बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में इंतखाबात हुए आज चौथा दिन आ चुका है और 72 घंटे से ज़ायद जो है वो टाइम गुज़र चुका है। आपने आज से पहले भी 76 सालों में कई बार इंतखाबात होते हुए देखे, लेकिन इस बार जो अनोखे इंतखाबात हुए हैं और उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं, वो आज से पहले कभी हमने नहीं देखी। नाज़रीन, अब होगा क्या? आपके जहन में, मेरे जहन में, सबके पाकिस्तानियों के जहन में सवाल ये है और हर बंदा ये जानना चाह रहा है कि आपका वज़ीर आज़म जो है वो कौन बनेगा, कौन सबसे बड़ी जमात बन के उभरेगी। और फाइनल जो है अब तमाम हलकों से जो रिज़ल्ट है वो आ चुके हैं और अब क्या बनेगा। उस हवाले से कुछ नई चीज़ें आई हैं, डेवलपमेंट्स जो आपके सामने रखनी है कि इमरान खान साहब ने जो अडयाला जेल में एक मीटिंग की है और वज़ीर आज़म, और इसके अलावा खान साहब ने क्या क्या कहा है। वज़ीर आज़म की सीट के लिए मुशावरत हुई है, KPK के लिए, पंजाब के लिए। उसके अलावा नाज़रीन, ये पहला ऐसा इंतखाब हुआ है पाकिस्तानी तारीख़ का कि जिसमें जो है वो मुल्क भर में आज तीसरा दिन है जब से इंतखाबात हुआ है, तब से लेके अब तक एहतजाज हो रहा है और बहुत ज़्यादा हलकों में एहतजाज हो रहा है। और एहतजाज फैलते फैलते, अदालतों का रुख करते करते जो है वो लोग बाहर निकल आए हैं पूरे पाकिस्तान भर में। इसके हवाले से भी बड़ी ज़रूरी बातें हैं। अब आपके माइंड में होगा कि ये सारी बातों का रिज़ल्ट क्या निकलेगा। वज़ीर आज़म कौन बनेगा? इमरान खान बनेगा, नवाज़ शरीफ बनेगा, बिलावल भुट्टो साहब बनेंगे, कौन बनेगा? नाज़रीन, आज अभी जो है वो तमाम रिज़ल्ट्स आ चुके हैं, उसकी क्या तफसीलात हैं ये भी हम सारी बातें डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि नाज़रीन, ये वाहिद पाकिस्तान 2024 का वाहिद ऐसा इलेक्शन है जिसके ऊपर पूरी दुनिया की इस टाइम नज़रें हैं। शायद आपको याद होगा कि मिडल ईस्ट में पिछले 4 महीनों से जो है वो जंग जारी है, जिसके बाद अमेरिका को वहाँ पर शिकस्त का सामना है, इसराइल को शिकस्त का सामना है, बरतानिया को, और मिडल ईस्ट से ख़ुसूसी तौर के ऊपर अमेरिका का ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है। अब अमेरिका क्या चाह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो गेम चेंज हो, हम जो भी गवर्नमेंट बने वो कम से कम हमारे हक़ में हो। इसलिए अमेरिका जो अपनी चीज़ें याद दहानी करवा रहा है कि ऐसी गवर्नमेंट आए जो कि हमारे लिए, ये ना हो कि पाकिस्तान का भी मुंह हमारी तरफ से मुड़ जाए तो पूरे बर-ए-आज़म एशिया और मिडल ईस्ट से हमारा सफाया हो जाए। यानी वाहिद ऐसे इंतखाबात हैं जिसके बाद एहतजाज शुरू हुआ, धरना दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं शांगला में पहले दिन क्या हुआ, KPK में। इसके अलावा आप देख सकते हैं बलूचिस्तान में किस तरह लोग एहतजाज के लिए, अपना हक़ लेने के लिए निकले। सियालकोट में किस तरह लोग निकले बाहर NA71 के लिए। और इसके अलावा आप देखें नवाज शरीफ साहब को NA15 से शिकस्त हुई। एक आम बंदा शिकस्त दे रहा है एक पार्टी के सरबराह को, नून लीग के जो बानी हैं उनको। आखिर ये भी तो कुछ मामलात हैं ना। यास्मीन राशिदा जो है वो बड़े वोट बैंक का दावा कर रही हैं। तो पूरे पाकिस्तान में आज लिबर्टी में, KPK में, पूरे पाकिस्तान में, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में तमाम जो इलेक्शन कमीशन के ऑफिस हैं वहाँ पे उनके सामने जो है वो एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है और पुरअमन एहतजाज हो रहा है। बीच में ज़ाहिर सी बात है कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो कि एहतजाज को इंतशार की तरफ भी लेकर जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से पूरे मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दी गई है, पुरअमन एहतजाज की। नाज़रीन, अब क्या बनेगा जब इतना बड़ा पहली दफ़ा जो है वो इलेक्शन हुआ है और इस इलेक्शन में पहली बार आपने जितने भी इलेक्शन पहले देखे, 2018 में देखा, 2013 में देखा, धांधली का इल्ज़ाम लगता था तो लोग कहते थे कि जी धांधली हुई है। धांधली के इल्ज़ामात लगने के बाद 2-4 दिन लोग बातें करते थे, उसके बाद खामोश हो जाते थे। लेकिन पहली दफ़ा हर बंदे के हाथ में फॉर्म 45 है और वो दिखा रहा है कि जी ये मेरा सबूत है, मैं जीता हूँ। तो बाद में रिज़ल्ट चेंज हो गया है। क्या जमात इस्लामी, क्या मतलब हर जमात ये क्या इस दफ़ा बड़े पैमाने पर धांधली हुई है। मैं समझता हूँ कि ये ज़्यादती है पाकिस्तानी 25 करोड़ आवाम के साथ। अगर कोई भी जमात इस काबिल है तो उसको उसका मैंडेट मिलना चाहिए और हुकूमत बननी चाहिए। अब नाज़रीन बात कर लेते हैं कि खान साहब ने मीटिंग बुलाई, खान साहब के साथ मीटिंग हुई जेल के अंदर ही, और खान साहब जो है वो बहुत रिलैक्स नज़र आ रहे थे जेल के अंदर। जिसके बाद उन्होंने कहा कि हम KPK में, पंजाब में और वफाक में हम अपनी हुकूमत बनाएंगे और
جو KPK میں حکومت بنائیں گے اس کے لیے ابھی مشاورت ہو رہی ہے، لیکن جو وزیر اعظم کا نام ہے وہ خان صاحب نے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب باہر آ کے وزیر اعظم نہیں بن سکتے، لیکن یہ ظاہر سی بات ہے انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا اور وہ نااہل بھی ہیں، جب تک وہ نااہلی ان کی ختم نہیں ہوتی الیکشن میں حصہ نہیں لیتے تو وہ تب تک تو وزیر اعظم نہیں۔ علی محمد خان کا انہوں نے نام لیا ہے کہ اگر وہ وفاق میں ان کی جو ہے وہ وزارت عظمیٰ ان کو ملتی ہے تو ان کا جو امیدوار ہوگا وہ علی محمد خان صاحب ہوں گے۔ چلتے ہیں دبے پاؤں، جو آپ نے سنا ہوگا ان کا جو شعر مشہور ہوا تھا۔ تو خان صاحب کا جو فائنل فیصلہ ہے، خان صاحب کے فیصلے کی تائید تبھی ہو سکتی ہے، ممکن ہے، جب خان صاحب کے جیتنے والے جتنے بھی PTI کے جن کو PTI نے سپورٹ کیا ہے، ٹکٹس دیے ہیں، آزاد امیدوار ہیں، وہ نہ جھکیں نہ بکیں، تو یقین کریں یہ بہت بڑا سیاسی سیٹ اپ ہو سکتا ہے اور یہ اتحاد خان صاحب کو کامیاب کر سکتا ہے حکومت بنانے میں۔ تو دیکھنا یہ کہ یہ جو آزاد امیدوار ہیں یہ کس طرف جاتے ہیں، خان صاحب کے جو اعلان کے بعد کیا لائے عمل بنتا ہے۔ اب آپ کے ذہن میں سب کے یہی سوال آ رہا ہوگا کہ 72 گھنٹے جو ہے وہ وقت جوں کا توں گزرتا جا رہا ہے، آہستہ آہستہ کل جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے پہلی میٹنگ بھی آنی ہے 72 گھنٹے کے اندر اندر۔ آپ کو پتہ ہے پرائم منسٹر کے لیے، سپیکرز کے لیے جو ہے اجلاس ہوتے ہیں قومی اسمبلی کا پہلا، تو اجلاس پہلا تب بھی ممکن ہوگا کہ جب سارے جو ہے وہ حلقے ان کے رزلٹس اناؤنس ہو چکے ہوں گے اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان کی تصدیق کرے گا، یعنی کہ الیکشن کمیشن کے جو حتمی نتائج ہیں وہ جب عوام کے سامنے آئیں گے۔ لیکن اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے بہت ساری جگہوں پر پٹیشن دائر کر دی ہے، جیسے کہ ان کو پہلے بھی انصاف ملا، ROs نے ان کے ساتھ پہلے بھی کیا، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد بھی ہوئے، ان سے ان کا انتخابی نشان چھینا گیا، لیکن اس کے باوجود ان کو انصاف بھی ملا اور بہت سارے لوگ، یقین کریں اس دفعہ جتنی تعداد میں لوگ باہر نکل کے انہوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا ہے اور جس کثرت سے ووٹ ڈالے ہیں PTI کو، اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اور اس سے پہلے ہم نے اتنی بڑی خاموشی بھی نہیں دیکھی کہ 4 دن رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس نہ ہوں اور فارم نمبر 45 لے کے ہر بندہ کہے کہ میں جیتا ہوں اور دوسرا بندہ ہار گیا ہے، اور 47 جو فارم ہے اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ اور ہی نظر آ رہا ہو، یعنی کہ کسی اور پارٹی کی جیت کا لکھا گیا ہو۔ ناظرین میں تھوڑی سی وضاحت یہ بھی کرتا چلوں چند سیکنڈ میں کہ فارم 45 جو ہوتا ہے وہ ایک پولنگ اسٹیشن کا ہوتا ہے، اور جو فارم 47 ہوتا ہے وہ ایک مکمل حلقے کا 47 ہوتا ہے، جس میں RO لکھتا ہے کہ فلاں حلقے سے فلاں امیدوار نے اتنے ووٹ لیے اور یہ فلاں امیدوار جو ہے وہ جیت چکا ہے۔ اب ناظرین جو تمام رزلٹس آئے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، جس کے بعد آپ نے فیصلہ کرنا ہے کیا ہوگا۔ فائنلی رزلٹ یہ ہیں کہ PMLN نے 78 کامیاب ہو چکے ہیں وفاق میں اور NA حلقے میں، اس کے علاوہ پنجاب میں ان کے 137، یہ فائنلی رزلٹ اب آ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ PP جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین، انہوں نے 54 جو ہے وہ لے لیے ہیں، امیدوار ان کے کامیاب ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ PTI پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 92 کے اوپر براجمان ہے، جو کہ حمایت یافتہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ اس کے علاوہ جو 22 ہیں وہ علیحدہ آزاد ہیں، اور PTI کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے پاس ایسے 50 لوگ ہیں جن کے ساتھ زیادتی ہوئی، جن کے رزلٹ کو تبدیل کیا گیا، اگر وہ بھی 50 حمایت یافتہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے پاس میجورٹی موجود ہے اور وہ وفاق میں واقعی حکومت بنا سکتے ہیں۔ ناظرین ساری باتوں کا نچوڑ اور رزلٹ یہ ہے کہ اگر کوئی کولیشن گورنمنٹ بنتی ہے تو وہ اتنی مضبوط اور سٹرونگ نہیں ہوگی جیسا کہ آپ نے 2013 میں دیکھا تھا، یا جس طرح آپ نے دیکھا کہ یہ عمران خان صاحب کی حکومت کے خاتمے کے بعد PDM کی حکومت آئی اور وہ اچھے طریقے سے فیصلہ بھی نہیں کر پاتے تھے۔ تو ساری دنیا کی نظریں اس ٹائم پاکستان میں، مزید تفصیلات جو بھی آئیں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کی تازہ ترین جو ہے وہ معلومات اس کے مطابق یہی ہے کہ گٹھ جوڑ کے لیے رابطے کیے جا رہے ہیں۔ MQM پاکستان لاہور میں آئی، میاں صاحب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی، زرداری صاحب سے رابطے ہو رہے ہیں بیک ڈور میں، فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ امیدوار ہیں اس کے لیے صدر پاکستان کے لیے، جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے 4 سیٹیں جو ہے وہ لی ہیں نیشنل اسمبلی کی، تو ناظرین اعجاز اللہ 1 سیٹ لی ہے۔ تو یہ ناظرین سارا معاملہ جو ہے وہ کھچڑی ایک عجیب و غریب بنی ہوئی ہے جو کہ
پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں پہلے دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ناظرین انشاءاللہ لمحہ بلمحہ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو 24 گھنٹے کے بعد ایک ضرور اپڈیٹس مل جایا کرے گی۔ دیجیے اسی کے ساتھ اپنے میزبان راجہ نصیر کو اجازت، دعا میں یاد رکھیں، اگلے سیگمنٹ دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔